علاقائی تجارت میں تاریخ ساز کامیابی، نیشنل لاجسٹک کارپوریشن نے قازقستان سے دبئی تک بذریعہ روڈ سامان کی کامیاب ترسیل ممکن بنا دی۔ این ایل سی نے 21 ٹن لوڈ کے 2 ٹرکس پر مشتمل زیٹیجن ٹرانسپورٹ لاجسٹک سینٹر سے سفر کا آغاز کیا۔ کراچی تک 4,900 کلومیٹر کا فاصلہ صرف 20 دن میں مکمل کر کے کراچی میں کنٹینرز کو فیڈر جہاز پر لادا گیا۔ قازقستان ریلویز کے ذیلی ادارے اور قازق ٹریڈ پالیسی ڈیولپمنٹ سینٹر نے منصوبے کو کامیاب بنانے میں اہم کردار ادا کیا۔ آزمائشی منصوبے کی کامیاب تکمیل علاقائی راہداری کے لیے اہم سنگ میل ہے۔ جون اور جولائی میں اس رستے سے 60 کنٹینرز کی آمد و رفت متوقع ہے۔ اس راہداری کے فعال ہونے سے قازقستان کے برآمد کنندگان کے لیے مشرق وسطی، جنوبی ایشیا اور جنوب مشرق ایشیا کی منڈیوں تک رسائی ممکن ہوئی۔